अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहिद भाई। मैं तो मौजूद हूँ कनाडा के शहर में टेलीविजन पर के पास मौजूद हूँ। मैं बोला कि यहाँ पे पीटीआई का जो है सूरज चल रहा है, इनका कहना है कि 24 नवंबर को जो इस्लामाबाद में जिस तरह हमारे कारकुनों को शहीद किया गया है, उसकी याद में उन्होंने प्रोटेस्ट किया और उनका मुतालबा है कि उनके साथियों को गिरफ्तार किया जाए। जब तक गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, हम अपना एहतजाज मुख्तलिफ शहरों में जारी रखेंगे। हम उनसे फिर मैं आपको लोगों से बात भी कराऊंगा। पीटीआई के शहीदों, खान के जयालो, तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती। शहीदों की याद में आज हम यहाँ इकट्ठे हैं। ये माइनस तो लोगों को बताना है। अस्सलाम वालेकुम। हम इधर आज प्रोटेस्ट में आए हैं। हम एहतजाज इसलिए कर रहे हैं कि हमारे साथ जो जुल्म हुआ, जो ज़्यादतियाँ हुई पाकिस्तान में, जो मासूम प्रोटेस्टर्स थे वो अपने हक के लिए लड़ने के लिए निकले थे। उनको अंदाज़ा नहीं था कि आगे से ऐसा जुल्म का सामना करना पड़ेगा। तो हम इसलिए आए हैं, बार बार आएंगे जब तक हमें इंसाफ नहीं मिलेगा, क्योंकि हम इस तरह हम एहतजाज करते रहेंगे। यही हमारा हक है और यही हमारा पावर है इसमें, हमारा इकट्ठा होना और खड़े होते रहना। ये हम चुप कराना चाहते हैं और चाहते हैं कि हम खत्म कर दें एहतजाज करना। तो हम नहीं रुकेंगे जब तक हमें इंसाफ नहीं मिलेगा, और इसके अलावा भी हम एक्शंस लेते हैं और इंशाल्लाह जारी रखेंगे। फायदा है पाकिस्तान में, शायद ये अब रास्ता अब आगे मतलब देखते हैं कि कैसे हम इसको परस्यू कर सकते हैं और कैसे हम सेफ तरीके से कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे तो हमें कोई रोकने वाला नहीं है ना। यहाँ पे हम प्रोटेस्ट करेंगे, हमारे गवर्नमेंट वाले एक्शंस लेंगे, उनके खिलाफ जो बाहर के मुल्क से इधर आते हैं सारे पैसे लेंगे। तो हम इसलिए एक्शन लेते हैं। यहाँ पे तो हम जारी रखेंगे और पाकिस्तान का भी देखेंगे कि इंशाल्लाह हम कैसे सेफ तरीके से आगे बढ़ सकते हैं इस एहतजाज में। और अपने एहतजाज को पुरअमन तरीके से रिकॉर्ड करने के लिए डी चौक पे गए और एक किसी भी ना इमारत को, किसी के एसेट को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। स्टेज से हर वक्त ही बातें की जा रही थी कि कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, कोई तशद्दुद नहीं होना चाहिए। लेकिन जालिम ने जो किया है वो दुनिया की किसी महज़ब कौम उसको बर्दाश्त नहीं कर सकती। उस खूबसूरत जिस्म से ज्यादा महबूब है कातिलाह में, जो उसकी राह में शहीद हो जाते हैं। जो लोग अल्लाह की राह में शहीद हो गए उनको मुर्दा मत करो, वो जिंदा है और अल्लाह उनको खिलाता भी है, अल्लाह उनको खिलाता भी है। मैं नहीं कह रहा जो सकून अल्लाह उनको, और हम अपना हक लेने के लिए बार बार निकलते रहेंगे, बार बार सीना सफर होकर अपनी छातियों को इनके सामने करेंगे कि हमें गोली मारो। क्यों? कि अल्लाह का ये हुक्म है कि हम इंशाअल्लाह इस एहतजाज को जारी रखेंगे जब तक कि हमें इंसाफ नहीं मिल जाता। मुझे उम्मीद तो नहीं है कि जल्दी इंसाफ मिलेगा, क्योंकि ये एक बका की जंग है उनके लिए भी जिन्होंने पाकिस्तान पर कब्जा किया हुआ है। लेकिन हम हिम्मत नहीं हारेंगे, तो इंशाअल्लाह हम आखिरी दम तक लड़ते रहेंगे जब तक कि पाकिस्तान के आम शहरी जो है उनका हक नहीं मिल जाता। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान पाइंदाबाद। वैसे जहाद करो जैसे जहाद करने का हक है, कोई अपना नाम न बना लो जहाद का, जैसे आसिम हर तरह की फस्तायत से गुजर रहा है। इस दौर में हमें इमरान खान जैसा एक लीडर, एक ऐसा इंसान मिला जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सबसे बड़ी खूबी थी, जिसको उन्होंने एक निशानी के तौर पे अपनी नबूवत के ऐलान के वक्त पेश किया, वो था सादिक और अमीन करना। ये बहुत हमारे लिए फख्र की बात है। इमरान खान ना सिर्फ सादिक और अमीन बल्कि एक ऐसा बहादुर इंसान जो इतनी अब हम देख ही रहे हैं, हमारे सामने तो बहुत खुलकर आ गया है। अब देखें, ये प्रोटेस्ट बहुत अच्छी बात है, हम लोग यहाँ सब जमा हैं,
لیکن ہمیں اس پروٹیسٹ سے آگے بڑھ کے کچھ کرنا ہوگا. اگر آج ہمیں اپنے ملک کی سالمیت کے لیے کچھ کرنا ہے، اپنے ملک کی بقا کے لیے کچھ کرنا ہے، اپنے ملک کو خانہ جنگی سے بچانا ہے، تو ہمیں اپنے تئیں بہت زیادہ محنت کرنی ہوگی. دیکھیں، ہمیں اللہ کا خاص کرم کہ ہمیں عمران خان جیسا ایک ایسا لیڈر ملا جس نے ایک پاکستانی ہونے کا نعرہ لگایا. اس نے مہاجر کا یا پنجابی کا یا سندھی کا یا بلوچی کا نعرہ نہیں لگایا. یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا موجودہ حکومت، یہ دوبارہ ہمیں لسانیت کی طرف لے کے جا رہے ہیں. یہ ہمارے ملک کو خانہ جنگی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. آج اگر ہم یونائٹ ہو کے اور اپنا اپنا کردار اپنی ذمہ داری سمجھ کے ادا کریں تو آج ہم اپنے ملک کی بقا کے لیے، اپنے لیڈر کی بحالی کے لیے، اس کی رہائی کے لیے کوئی کام کر سکتے ہیں. انقلاب کسی ملک میں آتا ہے نا تو وہ بغیر خون کے نہیں آتا، خون بہانا پڑتا ہے انقلاب کے لیے. یہ آپ جو جذبہ اس وقت پاکستانیوں میں موجود ہے، یہ 1000 لوگوں کی قربانی، اس سے زیادہ بڑی قربانی لوگ دینے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. جس نہج میں اپنے ملک کو پہنچا دیا گیا ہے، لوگ اس سے زیادہ قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. بس ہمیں اس وقت سے ڈرنا چاہیے جب اپنی فوج کے خلاف ہم اسلحہ اٹھا لیں یا ہم اپنی فوج کے خلاف گولی چلائیں عوام. تو فوج کو بھی اب یہ سوچنا ہوگا کہ کس حد تک وہ کتنا پش کر سکتے ہیں. یہ جو حرکت ہو گئی ہے، یہ بہت اس کی ہر سطح پہ مذمت ہو رہی ہے، مگر کیا فوجی سرکل میں اس کی مذمت ہو رہی ہے؟ کیا باقی جرنیل بھی اس کے ساتھی دے رہے ہیں؟ تو یہ ہمیں سوچنا پڑے گا. ہمیں اپنا اپنا کردار پھر ادا کرنا ہوگا. جہاں جہاں آپ لوگوں کے جس طرح سے بھی آپ لوگ موٹیویٹ کر سکتے ہیں، لوگوں کو موٹیویٹ کریں. پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد. ہزار گرم کیا کہ اللہ کی پناہ. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے پوری امید ہے کہ وہ ایک دن حق کا ساتھ دے گا. ہم لوگ جتنے بھی ہم یہاں موجود ہیں، ہم آخری وقت تک اس کے ساتھ شامل رہیں گے. اور وہ ہر جگہ اس کے سب سے پہلے ہوئی ہے. تو ہم ٹورانٹو کینیڈا کے لوگ اکٹھے ہوئے ہیں اور اس پروٹیسٹ کے لیے، تاکہ ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کروا سکیں اس فاشسزم کے خلاف، جو انہوں نے بیچارے غریب لوگوں کو جو ہے نا رات کے اندھیرے میں چن کے جانوروں کی طرح مارا ہے. تو ہم کینیڈا کے لوگ اس کے لیے پروٹیسٹ کے لیے آئے ہوئے ہیں. اور میرا یہی ہے کہ اگر مرد وہ ہوتے ہیں جو سامنے سے وار کرتے ہیں، رات کے اندھیرے میں چھپ کے وار نہیں کرتے اور اپنے لوگوں کو یوں نشانہ بنانے سے کچھ نہیں ہوتا، تو اس سے نفرتیں اور بڑھے گی، خانہ جنگیاں شروع ہوں گی، جو کہ حالات آلریڈی کے پی کے اور بلوچستان میں جتنے خراب ہے کہ یہ لوگ باہر گھوم بھی نہیں سکتے. تو خدا را اپنے لوگوں پہ بھی رحم کرے، اپنے ملک پہ بھی رحم کرے اور پاکستان کو تباہ برباد نہ کرے. ہماری پاکستانی بہنوں بھائیوں کے ساتھ ہمیں دکھ بھی بہت ہے اور غصہ بھی بہت ہے، لیکن ہم نے اس جذبے کو اپنے ساتھ لے کے جانا ہے اور ہم نے لڑنا ہے اس فسطیت کے ساتھ اور اس ہوربل گورنمنٹ کے خلاف اور آرمی کے خلاف. تو ہم کیا کر سکتے ہیں اس کے بارے میں؟ ہم یہاں پہ ہم احتجاج کر سکتے ہیں، ہم اپنے پارلیمنٹیرین سے بات کر سکتے ہیں اور ہمارا جو ایفرٹس ہوئیں گے اس کا امپیکٹ بھی بہت زیادہ ہونا ہے. کیونکہ کیا ہوتا ہے، وہاں سے بھاگ کے یہاں پہ آتے ہیں، یہاں پہ پناہ مانگتے ہیں، ہم ملک کے سارے پیسے لے کے آ کے یہاں پہ یوز کرتے ہیں اور اپنا بس عیش و آرام کی زندگی گزارتے ہیں. تو ہم نے یہ ضروری ہے اور ہم نے اس کام کو جاری رکھنا ہے اور ان پروٹیسٹ کو بھی جاری رکھنا ہے. About this week, and the government is now trying to cover it up, and so Pakistanis are gathered here in Canada to protest against this, and also طرح ملک پاکستان کا وفادار ہو سکتا ہے. یہاں کہا جاتا ہے کہ ہماری آرمی نے آج تک کیا فوجی سیمٹ، عسکری سیمٹ، فوجی گھی، کرنل باسمتی، جرنل ٹائر، اس سے ہٹ کے 65 میں دم دبا کے بھاگے، 71 میں وردیاں اتار کے بھاگے، کارگل میں یہ بھاگے. کشمیر انہوں نے بیچا، الزام عمران خان پہ لگایا. میں کشمیری ہوں، مجھے پتا ہے جو ہمارے ساتھ پاکستان کی فوج کرتی ہے، خدا کی قسم انڈین آرمی نہیں کرتی. اگر آپ 27 جولائی کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، 30,000 کشمیری پروٹیسٹ کے لیے نکلے تو پاکستان رینجرز نے جا کے مظفر آباد ہمارے نوجوانوں کو شہید کیا. اور جب وہاں نوجوان 30,000 لوگ ٹوٹل کھڑے ہوئے تو خدا کی قسم یہ وہاں گاڑیاں پھینک کے، وردی پھینک کے، اپنا اسلحہ پھینک کے بھاگے. یہ ان کی اوقات ہے. یہ